بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور آپ کی خدمت میں آداب عرض کرتے ہیں جس طرح سے آپ جانتے ہیں کہ ہم یہاں تک ہیں جماعت احمدیہ قادیانی گروپ کا تو آج ہے ہم بات کریں گے مرزا تیر احمد کی جو کہ ان کے جماعت احمدیہ کے چوتھے سربراہ بنیں مرزا تیر احمد جو ہیں یہ قادیان میں پیدا ہوئے تھے ان کے والد کا نام مرزا بشیر الدین محمود احمد تھا اور ان کی والدہ کا نام تھا جی ام طاہر جن کا اصل نام سیدہ مریمہ سریکہ تھا لیکن یہ ام تہر کے نام سے مشہور ہوئیں بات ہم کرتے ہیں ان کے ننحال کی اور ان کی والدگی کی. تو یہ ان کے ننحال کا جو تعلق تھا وہ تھا کلر سیدہ سے ان کے جو ننحال تھے نانا جو سید عبدالستار شاہ صاحب تھے ان کے والے تھے سید گل محمد یہ جب سکھوں کا دور آیا تھا تو یہ سکھوں کے ساتھ ان کے مواد خاص تھے اور سکھوں نے جناب ان کو یہ کلر کی نمبرداری اور دیل جو ہے یہ پاک دے رکھی تھی جس طرح سے مردہ غلام محمد قادیانی کا, کا خاندان جو تھا وہ سکھوں کا مردہ رجیت سنگھ کا وفادار رہا تو یہ لوگ بھی جناب مردہ خاندان کی طرح یہ سکھوں کے وفادار کہیں سے ان کا ان خاندان کے ساتھ تعلق بنتا ہے اور تعلق بننے کے بعد ایک اور بھی ان کے ساتھ جناب تھی اس خاندان کی یعنی کہ جو ہی سکھ ختم ہوئے تو انگریز آئے تو جس طرح سے مردہ خاندان انگریزوں کا غف وفادار ثابت ہوا اسی طرح یہ ان کے خاندان بھی ثابت ہوا کیونکہ جب انگریز کیونکہ جب یہ چلان والی جو مارکا ہوا تھا جس کے بعد سکھ کا شاہی جو ہے خالصہ دربار پنجاب سے مکمل طور پر ختم ہو گیا تھا تو اس وقت یہ کلر سیدا کے جو سید تھے انہوں نے سکھوں کا ساتھ دیا تھا جس کے نتیجے میں غصے میں آ کر انگریزوں نے ان کی تمام جائیداد جو تھی وہ ضبط کر لی لیکن ان کے جو تھے مردا طیر احمد کے جو پرنانہ تھے سید گلم ان کی جو ہے وہ نوائی جو تھے موازات اس میں ان کا حق ملکیت تسلیم کر لیا گیا تو اس سے آپ پتہ چل سکتا ہے کہ ان کے جو خاندان تھا ان کا انگریزوں کے ساتھ بھی کیا تعلق تھا مرزا غلام نے نبوت کیا تو ظاہری بات ہے ان کے نام جو خیر تھے جو انگریزوں کے تھے تو اس وجہ سے انہوں نے بھی قبول کیا ایک اور اہم بات ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک وہ زینب لڑکی کا ذکر آتا ہے سیرت المدی میں کہ جو مرزا غلام احمد قادیانی کی ٹانگیں دبائے کرتی تھی وہ بھی اسی مرزا مستحر احمد کی خالہ لگتی تھی اور اہم بات جو ہے دوسری ہے کہ یہ کہ مرزا تہر امن جو تھا اس کی جو پدیش ہے وہ بھی اس بات کے اوپر مہر تصدیق کرتی ہے تصدیق مہر رہتی تھی کہ مرزا غلام احمد قادیانی کا جو دعویٰ تھا دعویٰ نبوت کا الحمد جھوٹا تھا اس کی وجہ بھی ہے آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کی جو والدہ تھیں سید مریم جس کا نام تھا سید مریم اللہ عالم یہ کبھی آج کل تو خیر آپ پاکستان میں دیکھیں تو اتنے سید جو ہیں آپ کو یہ ادھر ایران میں عراق میں،, میں وہاں پہ نظر آئیں گے سعودیہ میں نہیں ہے جتنے سید آپ کو یہ پاکستان اور انڈیا میں پاکستان میں نظر آتے ہیں کہ ہر کوئی ایسا گاؤں بھی نہیں جہاں پہ کوئی سید نہ ہو اور, اور آمان نہ ہو ابھی بھی خیر ڈی این اے ثابت ہوا ہے پچھلے دنوں تو وہ کیا کہتے ہیں خزارہ یونیورسٹی نے جب ڈی این اے کیا تو پتہ چلے ہزارہ ڈبیدن ان کا تو عرب سے تعلق بھی نہیں ہے یہ تو مقامی ہی لوگ ہیں خیر کہ ایک اہم بات آتی ہے کہ مرزا جو تھے اپنا غلام قادیانی ان کا ایک بیٹا تھا جس کا نام تھا جی مرزا مبارک احمد تو مرزا مبارک احمد جو تھا اور مرزا غلام قادیانی کو بڑا انعاب تھا کہ یہی بیٹا جو ہے جس کے مجھے مسئلے میں کی دی گئی ہے اپنا انیس سو سات کے اندر بیمار ہو جاتا ہے بہت سے جو علاج کر رہے ہیں جن میں ڈاکٹر عبد الستار بھی ہے کسی مریم کا بیٹا وہیں پہ میرا غلام امن قادیانی کو کوئی بندہ کہتا ہے کہ جی مجھے خواب آئی ہے جس میں میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میرے مبارک کی شادی ہو رہی ہے اب یہ عموم بات ہے کہ جس بندے کو خواب ہے عام بندے کو پتہ ہے کہ اگر کسی بیمار کے اگر آپ دیکھتے ہیں کہ شادی ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ بندہ وفات پانے والے لیکن عام تعبیر تھی لیکن وہاں پہ بیٹھے تو انہوں نے کہا جی یار ہی کہ پھر انہیں کیا کہتے ہیں کہ جی لوگ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ اگر بیمار ہو اور قریب مرگ ہو تو اس کی شادی کر دی جائے تو اس کی زندگی جو ہے نا وہ بڑھ جاتی ہے تو یہ سوچ رکھ کر کسی نے مشورہ دیا اور مشورہ مشور دینے کے بعد جو ہے انہوں نے کیا کیا کہ مرزا مبارک کی شادی جو ہے دین کی جو بیٹی تھی یہ ڈھائی سال کی تھی تو کیا کرتے ہیں کہ نا اسی مرزا مبارک کی جو ہے نا شادی نکاح رسم نکاح جو ہے اس کے ساتھ جو ہے وہ کر دی جاتی ہے اب ڈیتھ ہونے سے آپ کہیں گے میں نے دیکھا آپ نے سامنے بھی دیکھو گا کہ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ نا مرزا طاہر کا کیا تعلق ہے مرزا مبارک کے مرنے کے ساتھ اور اس کا مرزا غلام احمد قادیانی کا سچا یا جھوٹا ہونے کے کیا تعلق ہے جی ہاں اس کا تعلق یہ ہے کہ مرزا جو تھا مبارک احمد جو کہ مرزا تحر کا چچا تھا یہ بندہ جو مرتا ہے تو اس کا نام باقاعدہ نکاح جو ہے مرزا تحر کی والدہ سے پہلا ہوا تھا اس کی والدہ جو تھی والدہ محترمہ تیر, جو تیر تھی ان میں تیر کو یہ بھی شرفتل ہے کہ اس کا دو دفعہ نکاح مردہ خاندان میں ہوا یہ دو دفعہ بہو بنی ہے یعنی کہ یہ وہد لڑکی تھی جو دو دفعہ مردہ کی مردا غلام قادی کی بہو بنی پہلی دفعہ مبارک کی جب یہ بچپن میں تھی اور اس کے بعد جو ہے مردا محمود کے ساتھ نکاح ہوا تو اس کا یہ ہے کہ جناب جس مردہ کو ایک آ کے مرید بتاتا ہے کہ جی میں نے دیکھا ہے اپنا خواب میں نے دیکھا اور خواب میں دیکھا ہے کہ مردہ مبارک کی شادی ہو رہی ہے تو عام تعبیر میں دیکھیں کہ اگر اگر کیونکہ خواب کی الٹی تعبیر لی جاتی ہے کہ اگر کسی کو جناب کیا کہتے ہیں کہ خواب میں اگر وہ دیکھتا ہے کہ مر رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ بیماری سے شفا پا رہا ہے تو اسی طرح اگر وہ خواب میں دیکھ رہا ہے کہ نہ خوشی ہے تو کچھ لوگ ہیں تعبیرات ہیں کہ جو مخصوص دن ہوتے ہیں ان میں جو ہے اس کی تعبیر الٹی دی جا لی جا رہی ہے لیکن مرزا غلام قادیانی نے اس کی یہ تعبیر لی کہ نا ہم اس کے اگر شادی کر دیں تو ہو جاتا ہے اس وجہ سے ان کا نکاح کر دیا تو مطلب یہ ہے کہ مرزا بھی اگر اللہ کی طرف سے ہوتا عام تعبیر کو سمجھتا کہ جناب اس بچے کی جناب جو ہے میرے مریدین کو خواب آ رہا ہے کیونکہ وہ خود بھی اس کو اپنے یقینی تھا کہ میں جھوٹا ہوں خود پتہ میرے مرید بھی جھوٹے ہیں تو یہ بھی جھوٹ بول رہے ہیں دوسری بات ہے کہ اس نے جناب ایک ہیلا کیا کہ اگر اس کا میں نکاح کسی نے بولا کہ جناب اگر بچے کی آپ شادی کر دیں تو اس کی عمر بڑھ جاتی تو مرد غلام قادین نے اپنے بیٹے کا نکاح پڑھا دیا سات سال اس کی عمر تھی اور مریم کی جناب اٹھائیس سال عمر تھی لیکن کچھ دن گزرتے ہیں گرنے کے بعد نا وہ مر جاتے ہیں بعد میں کہتے ہیں کہ جی مردا غلام قادی جب مرنے لگا تو اس وقت اس نے جناب کیا کہتے ہیں کہ نو سے جہاں کو کی کہ یہ بچی میری نو تھی خبردار اس کو اور جان. یعنی کہ اس کی ملکیت تھی اب یہ اگر اللہ کا نبی ہوتا تو کیا یہ بات کرتا کہ اس عورت کو نہیں جانا تو سب سے پہلا جو ہے یہ نشان تھا مرزا تہر کی پیدائش اس بات کی گواہ ہے کہ مردہ غلام قادیانی جو ہے وہ اپنے دعویٰ میں سچا نہیں تھا پھر کی بات ہم کر رہے تھے مرزا مریم کی, کی کیونکہ جو میں مریم جو پڑا جو میں تہر کے نام سے مشہور تھے یہ مرزا محمود کی بڑی چہیتی بیوی تھی اور اتنی چہیتی بیوی تھیں کہ جو بھی کوئی مہمان آتا تو وہ مہمان بھی مریم ہی کیا حالانکہ مرزا کی محمود کی اور بھی بیویاں تھیں لیکن وہ اگر کوئی مہمان بیعت سے آتا ہے جو خاص مرزا محمود کے مہمان ہوتے تھے وہ مہمان کی مہمانداری اس کی میزبانی جو ہے یہ اسی کی والدہ مریم کرتی تھی اور آپ کو معلوم ہے کہ جب یہ مریم فوت ہوئی ہیں فوت ہونے کے بعد آپ کیا کہتے ہیں کہ اس کا کس کو بیماری تھی سیلان الرحم کی لاہور میں یہ ایڈمٹ رہی ہیں تو مشیر بشیر حاکیم الدین بیروی بھی کا نام ایک بیٹا تھا عبد الوہاب عمر تو اس کے کچھ نوٹس ہیں ڈائری کے نام تو اس کے بعد مختلف کتابوں میں بھی آپ اس کی روایات کہ کہتے ہیں کہ اس کا چار دفعہ جو ہے نا کفن بدلی کیا کہ اس کی پی رہی تھی تو جو تھا ان کا جو خاص بندہ تھا اس نے کہا جی نہیں چار مرتبہ نہیں پانچ مرتبہ جو ہے نا اس کا کفن جو ہے نا بدلی کیا گیا اور یہ مرزا محمود کی کیونکہ خاص یعنی چہیتی جناب اس کی بیوی تھی تو سر جیسے مرزا محمود جو ہے اس کافی نام مرنے کے بعد اس نے چالیس دن کا روزوں کا انعب کہا اس کے بعد آپ اس نے کثرت دعا کا ذکر کیا اور آج بھی آپ دیکھیں کیا مریم جہیز فنڈ جو ہے اس خاتون کے نام سے آج بھی مشہور ہے ان کی جماعت کے اندر جناب ایک طرف سے اس کے اوپر الزامات لگے لیکن دوسری طرف جو ہے کیونکہ اس کا بیٹا جو ہے وہ بعد میں نام بن جاتا ہے نا خلیفہ بن جاتا ہے تو اس بندہ جو میرا تیر جو خلیفہ بنتا ہے تو اس وجہ سے اس کا نام سے آج بھی مریم جہد فان کے نام سے چلتا ہے تو ہم بات کر رہے تھے مرزا تیر کی تو مرزا تیر کی جو پیدائش ہے یہ اٹھارہ سبر سن انیس سو آٹھ کو کاجیان کے اندر ہوتی ہے اور مرزا تیر کی جو پیدائش تھی یہ ایک لحاظ سے کیا کہتے ہیں کہ خوش قسمت بھی تھا اور سعادت بھی ہے نیک بھی ثابت ہوا اپنی جماعت کے لیے کیونکہ ایک دن یہ پیدا ہوتا ہے دوسرے دن ہی جناب کا اپنا جو ہے نا ٹرین وہ آ جاتی ہے جی قادیان کے اندر اس کا باپ بھی دوسرے دن چلا جاتا ہے نا آپ کیا کہتے ہیں کہ جو قادیان کا جو ریلوے اسٹیشن تھا اس سے پہلے نہیں تھا تو اس کی ریلوے اسٹیشن چلا جاتا ہے ستا ہوتا ہے یعنی کہ مرزا غلام قادیانی کے دورے اپنا اٹھارہ نسمبر انیس سو اٹھائیس کو پیدا ہوتا ہے قادیان کے اندر اور یہ اس کی پیدائش جو ہے بڑی تھی اس کے بعد جناب یہ کیا کہتا ہے کہ اس کی ماں کی بڑی خواہش تھی دعا تھی کہ مرزا تہر جو ہے نا یہ ڈاکٹر بنے اور حافظ قرآن بنے لیکن افسوس ہے کہ یہ دونوں چیزیں بنی لیکن اس نے بعد میں جناب کیا کہتے ہیں کہ ترجمہ قرآن بھی کیا اور اس کے علاوہ جناب یہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر کر کے اس نے اپنی باپ کی یا ماں کی یا کیا کہتے ہیں خیش کیونکہ وہ ان طور پر لکھا ہوا آ گیا تھا ریکارڈ ہو گئی تھی تو ہومیوپیتھک ڈاکٹر بھی میرا تحر بنا اس بندے نے میٹرک کا امتحان دیا اور جب یہ میٹرک امتحان دے رہا تھا جس دن اس کا ریاضی کا پرچہ تھا اور اس سے ایک دن پہلے اس کی والدہ فوت ہو جاتی ہے لیکن اس کے باوجود بھی یہ انیس سو چوالیس میں میٹرک کا پیپر دیتے ہیں میٹرک کا پیپر دینے کے بعد جناب یہ بندہ جو ہے یہ آ جاتا ہے جناب گورنمنٹ کالج لاہور میں اور لاہور میں یہاں سے ایف یہ اے کرتا ہے ایف اے کرنے کے بعد یہ واپس چلا جاتا ہے قادیان اور قادیان میں جا کر یہ جامعہ احمدیہ میں جا کر داخلہ لیتا ہے اور وہاں سے یہ شاہد کی ڈگری اطاع لیتا ہے شاہد کی ڈگری لینے کے بعد اب انیس سو پچپن میں یہ مصوف کے والد جو ہیں مردہ بشیر الدین محمود احمد یہ لندن لے جاتے ہیں تو یہ لندن جو جانے والے قافلے میں بھی شامل ہوتے ہیں جب یہ لندن پہنچتا ہے تو لندن ایک ہوتا ہے کہ بشیر الدین محمود فیصلہ کرتا ہے کہ مردا طاہر احمد اور ایک دوسرے تھے محمود احمد ناصر یہ دونوں ہی ہیں اس کے خاندان کے یہیں پہ رہیں گے اور یہیں پہ تعلیم حاصل کریں گے ہم پہلے بھی پچھلی ویڈیو میں بتا چکے ہیں کہ کس طرح سے, تھی اس کی طرف سے بھی نا ان کی منظوری آ اور یہ ولی بن گیا تھا اور مرزا اسی وجہ سے مرزا محمود نے اپنی سے پہلے وہ الناسر لکھنا شروع کر دیا گیا تھا کے بعد کیا ہوتا ہے کہ مرزا تیر جو ہے وہاں پہ دو سال گزارتا ہے دو سال گزارنے کے بعد یہ مرزا تیر واپس آ جاتا ہے واپس آنے کے بعد جناب اس کو سب سے پہلے جو ہے وہ تحریک جدید کیونکہ مرزا اپنا محمود احمد نے آپ جماعت کے اوپر کنٹرول رکھنے کے لیے ایک تاریخ رکھی تھی جدید جس کے اندر آپ مختلف یعنی کہ ایک تو صدر اہم جی جو رجسٹر بھی کرائی جو مرزا غلام قادری نے اپنی زندگی میں بنائی لیکن بعد میں جو ہے مرزا محمود ہیں کیونکہ اوپر گرفت جو ہے مضبوط رکھنے کے لیے تاریخ جدید تو تاریخ جدید میں رکھ دیا تھا مرد تہر امن جو ہے وہ باقاعدہ طور کے اوپر آغاز کرتا ہے اپنی ناب عملی زندگی کا اور پھر جناب صدر قدام الحمد مجلاس احمدیہ بنتا ہے پھر جناب اس کو نیا صدر بنا دیا ہے دیکھو صدر کے صدارت جو ہے مرزا بشیر الدین محمود احمد خود سنبھال لیتا ہے اور اس کے بارے میں جناب آپ کو پتہ ہے کہ جناب یہ کیا کہتے ہیں کہ مرزا تیر جو تھا اس نے دیکھ چکا تھا کہ گھر کے آلات جو ہیں وہ کس طرح سے اس کی والدہ جو ہے اس کے بڑا مرزا محمود کے مہمانوں کو خوش رکھتی تھی اس کے بارے میں نا آپ جو نہیں ہے لیکن آن نے طور پر بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے ناپ باتیں کی ہیں جس میں شیرِ صدوم رز بکرا فوٹین اور بھی بہت سی چیزیں وہاں پہ کی اور ایک اہم بات یہ ہے کہ مرزا تحر کی جو ہے والدہ وہ مریم اس نے اناب وہ جو امت الحی تھی حکیم نور الدین کی بیٹی جو مرزا بشیر الدین کی اناب بی تھی اس کے مرنے کے بعد جو ہے ان کی جو تھے امت الحی کی جو ہے بچے تھے جس میں خاص طور پر امت الرشید تھی اس کی تربیت جو ہے وہ بھی اناب اسی جو اناب کی تھی اناب امت تہر نہیں کی تھی پیر کا اناب مرزا تہر جو تھا مرزا تہر جب یہ خدام الحمد لیہ اس کے بعد اناب یہ مجلس جاتا ہے یہیں سے مرزا تہر نے باقاعدہ طور پر اپنی ڈسپینسری بنائی اور ڈسپینسری بنانے کے بعد اس نے ہومیوپیتھی کا علاج بھی لوگوں کا شروع کیا اچھا اس کے بعد یہ کیا کہتے ہیں کہ یہ بعد میں انیس سو بیاسی میں جناب مرزا محمود جائے اور اہم بات جو ہے کہ جب انیس سو چوہتر میں قومی اسمبلی میں جناب ان کو جناب بلایا گیا جب قادیانی کو تو اس وقت بھی جب مرد ناصر جناب قومی اسمبلی میں پیش ہوا تو اس کے معاون جو ہے مرد تیراعدہ طور پر معامل میں شامل تھا جس طرح لاہوری کروم میں جناب وہ حکیم الدین بھیری کا بیٹا جو تھا عبد الوہاب حکیم عبد الوہاب وہ شامل تھا اسی طرح اس میں یہ بھی شامل تھا اچھا میرا جناب شامل ہوتا ہے اس کے بعد جناب جب مرزا ناصر جناب مر جاتا ہے تو میرا اہم بات ہے کہ مرزا ناصر جناب جب فوت ہوتے ہیں فوت ہونے کے بعد جو ہے تو مرزا جب اندر جناب ان کی جو کمیٹی ہے وہ کمیٹی بیٹھتی ہے اور کمیٹی میں جب فیصلہ ہو رہا ہوتا ہے فیصلہ ہونے کے بعد کیونکہ یہ پہلے میں آپ نے بولا کہ یہ اپنی ڈگری جو ہے اپنا جو نیکسٹ آف کنگ تھا یہ وہیں سے جناب سلیکٹ ہو گیا تھا انیس سو پچپن تھی تو جماعت کو بھی پتا تھا جو کمیٹی تھی کہ جناب نیکسٹ آف کنگ کس نے بنے تو مرد رفی جو تھا اس نے بڑا شور شرابہ بھی کیا لیکن ایک اہم جان ریکارڈ ہے کہ اس وقت کا جناب جو کوئی فرقان بٹالین جو کالدم فرقان بٹالین تھی آج کل مجلس خدم تھی تو اس خدام کو جناب باقاعدہ طور پر کا جو سیکریٹ تھا اس نے بتا دیا کہ صبح جو ہے میرا ناصر کی جگہ کے اوپر مرزا تیر خریفہ بنے گا اور مرزا رفیق کو سمجھا دینا کہ وہ شور شبارہ نہ کرے تو وہ جو خدام ہے وہ کہتا ہے جی کہ میں نے جناب کیا آٹومیٹک ہتھیار لیا اس کے اوپر نا اس کو لوڈ کیا لوڈ کرنے کے اوپر چادر لی چادر نا کیا اوپر لیا اور سیدھا نا یہاں خاص کے اندر چلا گیا چلے جانے کے بعد میں نے مرد رفی کا دروازہ کٹ اس کا بیٹا نکلا باہر میں نے بولا جی اپنے باپ کو بولا مجھے خاص جو ہے نا پیغام دینا پیغام دینے کے بعد وہ کہتا ہے کہ جب میں اندر کمرے میں گیا تو مرد رفیع ہے وہ لیٹا ہوا تھا فلاں نا ایک میجر تھا ریٹائر میجر تھا مر رہی وہ بھی بیٹھے اور نا نوٹ جو ہے نا وہ بکھر پڑے ہیں کمرے میں تو میں نے چادر اٹھائی چادر اٹھانے کے بعد جو گان لی اور گان کو میں نے کا دکھا کر کہا کہ جو خلافت کمیٹی ہے ان کی طرف سے آپ کو پیغام دیا جاتا ہے کہ ہم نے مرزا تیر کو سرد کر لیا خبردار جو آپ نے کال کو کیا تو اس وجہ سے آپ مرد رفیع کو کر دیا گیا بے ہوش اپنا خاموش کر دیا گیا اور خاموش کرنے کے بعد جو ہے مردا تیر جو ہے وہ خلیفہ بن جاتا ہے انیس سو بیاسی میں یہ خلیفہ بنتا ہے لیکن خلیفہ بننے کے بعد جو ہے اہم بات جو ہے وہ یہ جی ہے کہ اس کے جو ہی نا جس طرح سے اس کی پیدائش جو تھی دو چیزیں تھیں اس کی پیدائش ایک تھی کہ سب سے بڑا نشان تھا کہ مرزا غلام احمد قادیانی کا, کا جو دعوی نبو تھا وہ جھوٹا تھا کیونکہ اگر وہ سچا ہوتا تو اس کو اللہ کی طرف سے نبی ہوتا تو وہ مان لیتا کہ کو خواب کی تعبیر کا پتہ ہوتا تو وہ جو خواب آیا تھا تو مرزا مبارک کی شادی نہ کرتا لیکن کیونکہ اس نے نہ تو اللہ کی طرف سے تھا نہ کوئی اتنا عالم تھا کہ اس کو تعبیروں کا پتہ ہوتا لیکن ہوتا کیا ہے کہ اس نے شادی کر دی اور اس نے ابھی اس وجہ سے شادی کی کہ میں شادی کر رہا ہوں اگر یہ شادی کرتا تو یہ بیٹا میرا مسئلہ مود بنے گا تو وہ بیٹا, بیٹا بھی اس کا فوت ہو گیا سب سے تو اس کے بعد مرزا اسی اپنا اور اپنا نام بہو بناتا تو یہ اسی مریم کا جناب بیٹا تھا جناب جس کا نام رہا تھا مررا تیر یعنی کہ سب سے پہلے تو اس کا یہ ثبوت ہے کہ اس نے اپنے ہی دادے کو غلط ثابت کر دیا لیکن اس کے باوجود بھی اس بندے کا یہ تھا کہ یہ بندہ جب پیدا ہوتا ہے پیدا ہونے کے بعد قادیان میں یعنی کہ ایک مبارک ثابت ہوتا ہے کہ قادیان جب پیدا ہے دوسرے دن قادیان کے اندر اسٹیشن کا ستا ہو جاتا ہے نا وہاں پہ ٹرین آ جاتی ہے لیکن یہ بندہ جو ہی جناب خلیفہ بنتا ہے خلیفہ ہونے کے بعد جناب جماعت کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں خاص طور پر جب سے ان کو غیر مسلم قرار دیا کیونکہ انیس سو ترپن کا جو واقعہ اس کے بعد جو مرغی جو ہے اپنی بالکل کیا کہتے ہیں کہ ریاست بنائی ہوئی ہے کہ انہوں نے وہاں پہ ایوان صدر ہوتا ہے ایوان جناب اعظم ہاؤس ہے تو یہاں پہ کیا ہے نا جہاں پہ قصر خلافت ہے اس کے علاوہ جناب ایوان محمود ہے ایوان ناصر ہے ابھی تو کیا کہتے ہیں کہ وہ ایوان تیر بنا تھا لیکن اس کو کاٹ کے ابھی تیر حل کر دیا گیا تو اسی طرح جناب یہ جب مسود بنتا ہے انیس سو چورسی میں کیا کہتے ہیں کہ مرزا رام جناب خلیفہ جناب ہوتے ہیں تو صدر زیادہ جناب ایک امتیاح کا یعنی آرڈیننس جاری کر دیتے ہیں اب جب یہ امتیاح کا آرڈیننس جاری کرتے ہیں اس کے بعد جناب اپنی جماعتی جو ہیں سرگرمیاں جو خدمات ہیں وہ ایسا طریقے سے انجام نہیں دے سکتے کیونکہ جناب نہ تو یہ اذان دے سکتے ہیں نہ مسجد کے اوپر جناب اپنی عبادت کو مسجد کہہ سکتے ہیں نہ جناب اپنی عبادت گاہ کے اوپر مینار رکھ سکتے ہیں نہ جناب یہ محراب بنا سکتے ہیں تو اس کے ساتھ بڑے پریشانی ہوئی پریشانی ہونے کے بعد جو اس کو معلوم ہے معلوم ہوا کہ ایک نام مولانا محمد اسلم صاحب سے وہ جناب غائب ہو گیا تو اس کا پرچہ بھی جماعت احمدیہ کی اوپر ہو گیا تو تو یہ یہ پرچہ ہوا تو یہ جو ہیں چھبیس اپریل کو چھبیس اپریل انیس سو چوراسی کو جناب یہ رمپا سے نکلتے ہیں اب نکلنے کا ان کا جو ہے نا فرار فرار کا طریقہ کار بھی بڑا عجیب و غریب ہے کہ اس وقت جناب پولیس اور انٹیلیجنس اور دوسرے ادارے جو ہیں وہ بیٹھے جناب ان کو اب یہ جہاں کے اندر فیصلہ ہوتا ہے کہ آپ یہ خلیفہ صاحب کی جو ہے گاڑی آپ خلیفہ صاحب کی گاڑی میں جائیں گے تو پتا چل جائے گا اس کے اوپر آپ کیا کہتے ہیں کہ شملہ شملہ باندھ ہوئے وہ بھی پتہ چل جائے گا اس وقت نام شاہتاز شوگر مل کے نام جو تھے چودھری شاہ نواز صاحب تو یہ کیا کہتے ہیں کہ یہ چودھری شاہ نواز کی گاڑی میں نکلتے ہیں اور چودی شاہ نواز کا ہی حلیہ اپنا کر نکلتے ہیں جب یہ چودی شاہ نواز کا حلیاں پنا... نکلتے ہیں تو یہاں سے جو انٹیلیجنس رپورٹ ہوتی ہے یہ جماعت ایم بی نے جو اپنی نابی سے سمر تاہر احمد کی جو کتاب ہے اس کتاب میں لکھا ہے کہ نا جب میں نکل رہا تھا تو جو انٹیلیجنس ہی انہوں نے رپورٹ دی کہ بھائی چودی شاہ نواز جو ہے وہ شاہ نواز شکر مل والا کیونکہ وہ پاکستان کا اچھا خاصا سنتکار بھی تھا یہ شیزان موٹر جو ہے یہ بھی اسی کی تھی اس کے بعد شیزان بیکر اور اور بھی بہت سے اس کے کاروبار تھے شیزان اپنا فوڈ جو ہے شیزان جناب جوس وغیرہ جو, جو بنتے ہیں تو شیزان بیکری ہوگی تو یہ بھی اسی کی تھی چھت شگر مل گزی اچھا خاصا یعنی سنت کار تھا تو جناب وہ انٹیلیجنس رپورٹ دیے دی کہ نا چودھری نواز صاحب جو ہیں ان کا کافی جو ہے نا ربا سے نکل رہا ہے تو یہ کیا کہتے ہیں یہ سیوال روڈ جو ہے یہ, یہ ریاست کے عام جو سبودہ روڈ ہے یا فیصل آباد روڈ ہے چنوٹ والا یہ روڈ نہیں کہتے ہیں یہ کہ لوکل روڈ نکلتا ہے سیوال روڈ تو یہ راستہ سیوال روڈ جو ہے وہ جناب یہاں سے لیتے ہیں اور جاتے ہیں جب یہ سہوال جاتے ہیں رستے میں نا کہتے پنجاب اس وقت آگے نام ہوتی ہے چیک پوسٹ اب یہ کیا کہتے ہیں کھلے کہ نوٹ ہوتے ہیں اب ان کو پیچھے دن آیا کہ پتا چلے چودہ شاہواد اب ان کو پتا ہے یار چودہ شاہواد آ رہے ہیں تو یہ پیسے بیر پھینک دیتے ہیں جب پیسے بیر پھینکتے ہیں تو وہ جو کیونکہ ملنگ شرنگ بن کر بیٹھے ہوئے تھے لوگ تو وہ پیسے چوڑنے شروع ہو جاتے تھے ان کو بھی پتہ ہے اب انہوں نے غور سے نہیں دیکھا ہے تو یہ یہاں سے اس طرح سے نکلتا ہے چھبیس اپریل کو یہاں سے نکلتا ہے اور تیس اپریل کو جا کر لندن میں اپیر ہو جاتے ہیں اب چار دن یہ پاکستان سے جناب یہ جماعت جماعت احمدیہ سے جناب غائب رہا اور غائب ہونے کے بعد تیس اپریل کو جا کر یہ لندن میں پہنچتا ہے وہاں پہ اوپر جناب عوام کو پتہ پہنچے تو ان کے جو ہے پاسپورٹ اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے مردا تیر احمد امام جماعت احمدیہ اب جو ای سی ایل تھی اس میں نام لکھا ہوتا ہے مردا ناصر احمد امام جماعت احمدیہ اب وہ جو سرکاری ملازم تھے وہ پریشان ہو گئے جو ایف آئی وغیرہ ہوتی ہے امیگریشن والے یار یہ کیا یہ تو مردا تیر آ گیا مردا ناصر کیونکہ وہ پرانا نام تھا اے کا جو اپ ڈیٹ نہیں ہوئی تھی اس طرح سے نام میرا تیر جائے یہاں سے پرواز ہو کر نام لندن پہنچ جاتے ہیں لندن ہی ان خدمات میں نا نام یہ تھا کہ اس کا ایم ٹی اے ای کا کیام ہوا تو اس سے اہم جو خدمات رسلام جی دیا لیکن اس کا حال ہے کہ اس کا دور جائے وہ جھوٹ فسک فجور کا بھی بھرپور ہے جس طرح میرا تیر کی جو پدیش ہے وہ سال ثابت ہوئی کہ اس کے لیے جماعت ایم جے کے لیے کہ نام قادیان میں نام ریل سٹیشن آگی لیکن اس کی پدیش نہیں ایک مور لگا دی کہ میرا تیر جو ہے ابن محمود آمد کا پیدا ہونا یہ بات کا ثبوت تھا کہ مرزا غلام ہے وہ جھوٹا تھا اگر سچا ہوتا تو یہی مرزا تیر کے باپ کے خانے میں محمود کے بجائے مرزا مبارک کا نام ہوتا تو یہ بھی ایک جناب سب سے بڑی نام ہے دلیل تھی یعنی کہ جماعت کو ثابت کیا لیکن اس کے بعد جناب یہ دوسری دلیل تھی کہ کسی بندے کے نام کیا کہتے ہیں محاورت کے اوپر اچھا خاص میں یہ جماعت احمدیہ کے جتنے بھی نام یہ ہی آئے ہیں اپنا خلفا جو کہتے ہیں جو ان کے جو سربراہ تھے ان میں سب سے بہترین مقرر جو تھا یہی مرزا تیر تھا نورن سے لے کا ابھی جو ہے مرزا مسرور تھا کہ ان میں سے سب سے بہترین مقرر جو تھا یہی مردہ تیر آپ آج بھی دیکھ رہے ہیں لیکن ہوا کیا کہ مردہ طیر احمد کا نام کیا کہ یہ اس کا پیدائی جو ہے وہ مردہ ثابت کر رہی اس کے بعد آپ یہ کیا کہتے ہیں کہ جیسے میٹرک امتحان دیتے ہوئے اس کی ماں فوت ہو جاتی ہے اور اس کی ماں کی کس طرح سے درناک ہوئی ہے وہ بھی سارے کو پتے اور جب یہ جناب کہتے ہیں کہ یہ جماعت یعنی کہ سیکنڈ تھا ولییات بنتا ہے فلید بننے کے بعد اس کی جماعت کو جناب قانونی طور پر اقلیت لیے تو دے دیا جاتا ہے جب یہ چورسی میں بہت ہے تو اس کے بعد جناب امتیا ہے دو سو پچانوے سی آ جاتی ہے کہ نا کوئی بھی غیر مسلم خاص طور پر احمد جو ہے وہ شعر اسلامی نہیں کرتا ہے پھر یہ یہاں سے بھاگ آ جاتا ہے اور بھاگنے کے بعد جو ہے اس نے بڑا جناب کیا یعنی کہ ایک وقت جناب یہ ایسا بھی آیا کہ اس کے اندر جو ہے یہ بیت جو ہوتی ہے ان کی جماعت یعنی کہ اتنے کہ آگے کہ آبادی سے بھی بڑھ گئے بعض اوقات جو ہے انہوں نے اتنی جناب جھوٹ بولا کہ آبادی سے ہی بڑھ گئے لیکن بڑھنے کے بعد جناب کیا ہوتا ہے کہ جناب یہ دو ہزار تین کو مرزا مسعود جو ہیں یہ فوت ہو جاتے ہیں اور فوت ہونے کے بعد جو ہے اس کو اسی کیا کہتے ہیں کہ دفنا دیا گیا کہاں پہ دفنایا گیا یا لندن میں دفنایا گیا فور جانب مرکز بنایا تھا وہاں پہ اس کو دفنا دیا گیا اور اس کی نام کیا کہتے ہیں کہ ایک آزادی نام کی تخلیق جو ہے آج بھی ربا کے بہتری قبر قبرستان میں لگی ہوئی ہے کہ آپ کہیں کیسا ایسا ہو کبھی وقت آئے گا تو میرا دہلی کی جو باقیات ہیں وہ ربا میں ارے ابھی ربا کے جو قبرستان ہے یہاں پہ بھی میتیں امانتن دفن کی جاتی ہیں سکتے جب مناسب وقت آئے گا تو یہاں سے جو ہے قادیان میں شفٹ کی جائیں گی لیکن مرزا تیر کی جو ہے یہ دیکھیں کہ میت جو ہے وہ امانتاً لندن میں دفن کی گئی ہے کہ کبھی وقت آئے گا تو اس کی میت کو ربوا لایا جائے گا حالانکہ اگر یہ چاہتے تو لندن سے جناب یہ میت کو جناب قادیان میں لے جا سکتے تھے لیکن یہ مردا تیر جو ہے اس کی مرنے کے بعد بھی اپنی جماعت یا خاندان کے ساتھ جناب نہیں ہوا ہے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مردا مسہور احمد کے بارے میں بات کریں گے